عدم دستیابی کے خلاف مظاہر کر رہی ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اور جس کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں گاڑیاں جو ہے گاڑیوں کی آمد طرف بند ہے کہ کیش پہ انہوں نے دھرنا دیا ہے اور انہوں نے یہاں پہ اپنے کارڈ اٹھا رکھے ہیں جس میں لکھا ہوا ہے آٹا اور بجلی دو کے نعرے لگا رہی ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں
سن مسلب لا بسنا كان دوان بجلي سيلي بي سيلي بي كاكو فيشل متوا في دوان وتي زماني بي تاري كل مي وان دو ما هنا شروع ما بلا دوان تي بي تيلر اغلب قسم مي قوي مي بس اي مي كونتاكت بتان هان دوان وتيلا مي ما مي ما كيو كا 18 نفري بان كي باتي سمي مي مي ما دوان دوان تي بي سا فيشل خامو كي ما بسدان